बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, कैसे आप? उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज हम पढ़ेंगे ईमानियात व अबादात बाब दोम का पहले हिस्सा का आखिरी जुज, जिसका नाम है अकीदाए आखरत। तो लेक्चर शुरू करने से पहले दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और इस वीडियो को लाजमी रीडिंग जो होती है पूरा देखा करें, क्योंकि इसमें पॉइंट्स जो बनते हैं और एमसीक्यूज वगैरह का जिक्र किया जाता है जो एक्सरसाइज में मौजूद नहीं होते। तो चलते हैं हम अपनी रीडिंग की तरफ। अकीदा आखरत, इसकी पहला पॉइंट बनता है हेडिंग जो है इस्लाम में अकीदा आखरत की अहमियत। ये आप लोग हेडिंग देंगे, तो उसमें आप लिखेंगे इस्लाम एक कामल और जामे दीन है जो इंसान को दुनिया और आखरत के हवाले से मुकम्मल रहनुमाई फराहम करता है। इस्लाम ने अपने मानने वालों को न सिर्फ इस आर्जी दुनिया के अहकामात सिखाए, बल्कि मरने के बाद जितनी मनाजिल इंसान ने तय करनी है उन सब के हवाले से भी रहनुमाई फरमाई है। इस्लाम ने अपने मानने वालों को मरने के बाद एक नई ज़िंदगी का तसव्वुर और अकीदा दिया है और इसको आखरत के लफ्ज़ से ताबीर किया है। आखरत पर यकीन रखने वालों को हकीकी मायनों में मुमनीन और परहेजगार कहा गया है। अरशाद बारी ताला है तर्जमा, और आखरत पर वो यकीन रखते हैं। जहाँ तक आखरत के मौजू की अहमियत का ताल्लुक है तो कुरान मजीद का तकरीबन एक तिहाई हिस्सा आखरत के जिक्र पर मुश्तमिल है। तमाम अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम ने जिन अकाद की तालीम को अपने मानने वालों तक पहुँचाया, इनमें अकीदा तौहीद और रसालत के साथ अकीदा आखरत बुनियादी अहमियत का हामिल रहा है। कुरान मजीद में मुनकरीन आखरत के शुबहात का इंतहाई आसान अंदाज में जवाब दिया गया है। अकीदा आखरत का इनकार करने वालों का मौक़िफ़ था कि क्या ज़मीन में नीस्तो नबूद होने के बाद हम दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे? हमारे लिए तो सिर्फ यही दुनिया की ज़िंदगी है, हमने दोबारा ज़िंदा नहीं होना, और हड्डियों के बोसीदा होने के बाद दोबारा कौन ज़िंदा कर सकता है? अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इनके शुबहात का रद्द करते हुए इरशाद फरमाया, और वही है जो मखलूक को पहली बार पैदा फरमाता है और फिर वही इसे दोबारा पैदा करेगा, और ये उस पर बहुत आसान है। इंसानी अकल इस बात को तस्लीम करती है कि किसी भी चीज़ का दूसरी मरतबा बनाना या पैदा करना पहली बार पैदा करने से ज़्यादा आसान है। इसलिए इंसानी अकल अकीदा आखिरत पर ईमान लाने का तकाजा करती है। हर शख्स इस बात को तस्लीम करता है कि अच्छे अमाल का सिला और बुरे अमाल का बदला मिलता है। गौर व फिक्र करने की बात है कि क्या मुजरमों को उनके जराइम की सज़ा नहीं मिलेगी? क्या परहेजगारों को उनके नेक अमाल का बदला नहीं मिलेगा? क्या अशरफुल मखलूक़ात इंसान को अल्लाह ताला ने बेकार पैदा किया है, और क्या इसके अमाल की कोई हैसियत नहीं? जब अक्ल इंसानी इस पर गौर व फिक्र करती है तो ये तस्लीम करने पर मजबूर हो जाती है कि आखिरत की ज़िंदगी बरहक है, जिसमें सब लोगों को इनके अमाल की जज़ा व सज़ा मिलेगी। मौत के बाद की ज़िंदगी में इंसान जिन मराहल से गुजरता है, इनमें से चंद एक दर्ज झैल हैं। अकीदा आखरत के मुख्तलिफ मराहल, ये आप लोग मार्कर के साथ हेडिंग देख सकते हैं। ठीक है, उसके बाद शुरू करेंगे आलम बरज़ख। पहली जो मरहला है अकीदा आखरत का वो होता है आलम बरज़ख। मौत के बाद और दोबारा उठाए जाने से पहले के दरमियानी दौर को आलम बरज़ख कहते हैं। ये आलम बरज़ख की तारीफ होगी। ठीक है, बरज़ख के मैनी दो चीज़ों के दरमियान हायर होने वाली चीज़ के हैं। यहाँ तक आप लोग इसकी तारीफ कर सकते हैं। ठीक, अरशाद बारी ताला है तर्जमा, और इनके आगे एक पर्दा है इस दिन तक के लिए जब लोग उठाए जाएंगे। आलम बरज़ख के अहवाल इंसानी माल के एतबार से मुख्तलिफ होते हैं। नबी करीम ने इरशाद फरमाया, बेशक कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग है या जहन्नम के घरों में से एक गड़ा है। उसके बाद जो दूसरी मंजिल होगी, जो दूसरा मरहला होगा अकीदा आखिरत का, वो होता है हशर नशर। नशर का माना मौत के बाद जिंदा करना, जबकि हशर का माना हिसाब के मैदान और फिर जन्नत और दूज़ा की तरफ ले जाना है। सबसे पहले नबी करीम अपनी कब्र अनवर से बाहर तशरीफ लाएंगे। आपके दाएं तरफ हज़रत अबू बकर और बाएं तरफ हज़रत उमर होंगे। फिर मक्का मुकरमा और मदीना मनव्वरा के कब्रस्तानों के मुसलमान हशर में जमा किए जाएंगे। हशर में लोगों के मुरातब जुदा जुदा होंगे। अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम का मुकाम आला तरीन होगा। नबी करीम इस दिन आला तरीन मकाम पर होंगे। इस दिन काफर सख्त आजमाइश में होंगे और मुंह के बाल चल रहे होंगे। हशर नशर की तारीफ यहाँ तक आप लोग कर सकते हैं। उसके बाद तीसरा जो मरहला होगा अकीदा आखिरत का, वो होगा मकाम महमूद और शफात। शफात का माना सिफारिश है, और शफात की दो किस्में हैं। पहली शफात कुबरा है जो नबी करीम की खसूसियत है। इस शफात का फ़ायदा पूरी इंसानियत को होगा, क्योंकि हिसाब के इंतज़ार की सख्ती ख़त्म हो जाएगी और हिसाब शुरू हो जाएगा।
اسی شفاعت کو مقام محمود کہتے ہیں۔ نبی کریم سے پوچھا گیا مقام محمود کیا ہے، تو آپ نے فرمایا مقام محمود شفاعت ہی ہے۔ دوسری شفاعت صغریٰ ہے، قیامت کے دن نبی کریم اور دیگر انبیاء کرام علیہم السلام و ملائکہ، علماء و شہداء، صالحین، قرآن مجید اور روزے وغیرہ اللہ تعالیٰ کے حضور انسانوں کی شفاعت کریں گے۔ دو شفاعت ہے، ٹھیک ہے، پہلی شفاعت کبریٰ ہے اور دوسری شفاعت صغریٰ ہے، ان کے بارے میں سوال آ سکتا ہے۔ شفاعت میں زور اور زبردستی نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ پر کسی کا زور نہیں چلے گا، اللہ تعالیٰ جس کو چاہے گا شفاعت کا اذن عطا فرمائے گا۔ عقیدہ آخرت پر ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ہم زندگی میں آخرت کی فکر کریں، زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کریں اور گناہوں سے بچیں، حقوق اللہ اور حقوق العباد کا خیال کریں، دوسروں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئیں تاکہ ہم جنت کے مستحق بن سکیں۔ اس کے بعد حوض کوثر۔ کوثر جنت کے اس حوض کا نام ہے جو نبی کریم کو روز قیامت عطا کیا جائے گا اور نبی کریم کی امت اس سے سیراب ہوگی۔ قیامت کے دن جو اس حوض سے پانی پی لیں گے وہ خوش بخت ہوں گے۔ نبی کریم اپنے صحابہ کرام اور مومنین کو حوض کوثر سے سیراب ہونے کی نوید سنایا کرتے تھے۔ حوض کوثر کی صفات بیان کرتے ہوئے رسول اللہ نے ارشاد فرمایا، کوثر جنت میں ایک نہر ہے، اس کے کنارے سونے کے ہیں، یہ موتیوں اور یاقوت کی نالیوں میں بہتی ہے، اس کا پانی شہد سے زیادہ میٹھا، دودھ سے زیادہ سفید، برف سے زیادہ ٹھنڈا اور کستوری کی خوشبو سے زیادہ مہک والا ہے۔ اس کے بعد میزان ترازو کو کہتے ہیں اور مال کے وزن کے لیے قیامت کے دن جو میزان نصب کی جائے گی، اس کا ہر پلڑا اتنی وسعت رکھے گا کہ جیسی مشرق و مغرب کے درمیان ہے۔ یہ میزان حق ہے اور قیامت کے دن سب لوگوں کے مال کا وزن کیا جائے گا، جن کے نیک اعمال وزنی ہوں گے وہ کامیاب ہوں گے اور جن کے نیک اعمال کا وزن ہلکا ہوگا وہ خسارے میں رہیں گے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور قیامت کے دن ہم انصاف کے ترازو رکھیں گے تو کسی پر کچھ ظلم نہ کیا جائے گا۔ نبی کریم نے ارشاد فرمایا، اچھے اخلاق سے زیادہ باری میزان میں کوئی چیز نہیں۔ اس کے بعد جنت اور جہنم۔ حساب کے بعد جنت اور جہنم کے مستحق اپنے اپنے ٹھکانوں پر چلے جائیں گے۔ جنت اللہ تعالیٰ کی شان رحیمی اور جہنم اللہ تعالیٰ کے قہار و جبار ہونے کا مظہر ہے۔ جنت بے انتہا خوبصورت مقام ہے جہاں انسان کو وہ سب کچھ ملے گا جس کی وہ خواہش کرے گا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور اس میں تمہارے لیے ہر وہ چیز ہے جو تم مانگو گے۔ یہ جنت دنیا میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنے والوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ جنت کی خوبصورتی کے بارے حدیث قدسی ہے، آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے وہ کچھ تیار کر رکھا ہے جسے نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہے اور نہ کسی کان نے سنا ہے اور نہ کسی انسان کے دل میں ان کا خیال تک گزرا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نافرمانوں کا آخرت میں ٹھکانہ دوزخ ہوگا جہاں عذاب کی مختلف کیفیت ہوں گی۔ انسان کو ان کے اعمال کی بنیاد پر سزائیں دی جائیں گی، مجرموں کو زنجیروں میں جکڑا جائے گا، آگ میں جلا دیا جائے گا، لوہے کے کوڑے برسائے جائیں گے، پینے کو پیپ اور کھانے کو تھوڑ دیا جائے گا جس کو وہ کھا پی نہیں سکیں گے۔ اس عذاب کے ڈر سے وہ موت کی خواہش کریں گے لیکن ان کو موت نہیں آئے گی۔ انسان سوچے گا کہ کاش موت ہی آ جائے، لیکن دوزخیوں کے سامنے موت کو ذبح کر دیا جائے گا اور کہا جائے گا، اے جنتیوں تمہیں موت نہیں آئے گی، اور اے جہنمیوں اب تمہیں بھی موت نہیں آئے گی۔ عقیدہ آخرت کی ریڈنگ کے بعد ہم اس کی مشق کو سالو کریں گے۔ سب سے پہلے درست جواب کا انتخاب کریں۔ پہلا، مرنے کے بعد انسان کی سب سے پہلی منزل ہے، تو اس کا صحیح جواب الف عالمی برزخ۔ دوسرا، عقیدہ توحید و رسالت کے ساتھ بنیادی اہمیت کا حامل عقیدہ ہے، تو اس کا صحیح جواب ہوگا بے آخرت پر ایمان۔ نشر کا معنی ہے، اس کا صحیح جواب الف موت کے بعد زندہ کرنا۔ حشر کے دن کافر چل کر آئیں گے، اس کا بھی صحیح جواب الف منہ کے بل۔ جب نبی کریم قبر مبارک سے باہر تشریف لائیں گے تو آپ کے دائیں طرف ہوں گے، تو اس کا صحیح جواب الف حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔ اس کے بعد مختصر جواب دیں، مقام محمود سے کیا مراد ہے؟ اس کا جواب شفاعت کا معنی سفارش ہے۔ شفاعت کی دو قسمیں ہیں، پہلی شفاعت کبریٰ ہے جو نبی کریم کی خصوصیت ہے، اس شفاعت کا فائدہ پوری انسانیت کو ہوگا کیونکہ حساب کے انتظار کی سختی ختم ہو جائے گی اور حساب شروع ہو جائے گا۔ اسی شفاعت کو مقام محمود کہتے ہیں۔ نبی کریم سے پوچھا گیا مقام محمود کیا ہے، تو آپ نے فرمایا مقام محمود شفاعت ہی ہے۔ اس کے بعد دوسرا شارٹ کوسچن، حوض کوثر کے بارے میں مختصر بیان کریں۔ جنت کے کوثر جنت کے اس حوض کا نام ہے جو نبی کریم کو روز قیامت عطا کیا جائے گا اور نبی کریم
کو اس امت اس سے سیراب ہوگی۔ قیامت کے دن جو اس حوض سے پانی پی لیں گے وہ خوش بخت ہوں گے۔ نبی کریم اپنے صحابہ کرام اور مومنین کو حوض کوثر سے سیراب ہونے کی نوید سنایا کرتے تھے۔ حوض کوثر کی صفات بیان کرتے ہوئے رسول اللہ نے ارشاد فرمایا، کوثر جنت میں ایک نہر ہے، اس کے کنارے سونے کے ہیں، یہ موتی اور یاقوت کی نالیوں میں بہتی ہے، اس کا پانی شہد سے زیادہ میٹھا، دودھ سے زیادہ سفید، برف سے زیادہ ٹھنڈا اور کستوری کی خوشبو سے زیادہ مہک والا ہے۔ یہاں تک اس کا جواب ہوگا۔ اس کے بعد تیسرا شارٹ کوسچن، جنت کی نعمتوں کے بارے میں ایک آیت کا ترجمہ لکھیں اور اس میں تمہارے لیے ہر وہ چیز ہے جو تم مانگو گے۔ یہاں تک اس کا جواب ہوگا۔ چوتھا شارٹ کوسچن، میزان کسے کہتے ہیں اور یہ کب نصب کیا جائے گا؟ میزان ترازو کو کہتے ہیں اور اعمال کے وزن کے لیے قیامت کے دن جو میزان نصب کی جائے گی اس کا ہر پلڑا اتنی وسعت رکھے گا جیسے مشرق و مغرب کے درمیان ہے۔ یہ میزان حق ہے اور قیامت کے دن سب لوگوں کے اعمال کا وزن کیا جائے گا۔ جن کے نیک اعمال وزنی ہوں گے وہ کامیاب ہوں گے اور جن کے اعمال کا وزن ہلکا ہوگا وہ خسارے میں رہیں گے۔ یہاں تک اس کا جواب ہے۔ اس کے بعد پانچواں، عقیدہ آخرت پر ایمان کے دو تقاضے لکھیں۔ اس کا جواب یہاں سے شروع ہوگا۔ زندگی میں آخرت کی فکر کریں، زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کریں اور گناہوں سے بچیں، پہلا تقاضا یہ ہے۔ اور اس کے بعد دوسرا تقاضا حقوق اللہ اور حقوق العباد کا خیال رکھیں۔ یہ دو تقاضے ہیں عقیدہ آخرت پر ایمان کے۔ یہاں تک اس کا آخری جو سوال ہے اس کا جواب ہے۔ اس کے بعد تفصیلی جواب دیں۔ عقیدہ آخرت پر جامع نوٹ لکھیں۔ تو یہ شروع سے اسلام میں عقیدہ آخرت کی اہمیت سے لے کر لاسٹ تک جائے گا یہاں تک۔ اور اس اے جہنمیوں اب تمہیں بھی موت نہیں ہے۔